السلام علیکم، لاہور موٹرز میں اپنے سبھی بھائیوں کو ویلکم کرتا ہوں۔ امید ہے کہ میرے سبھی بھائی خیریت سے ہوں گے۔ جس طرح پہلے آپ کو میں سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں دکھاتا ہوں، سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں آپ کے لیے لے کر آتا ہوں، آج بھی آپ کو بہت ہی نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہونڈا سٹی دکھاؤں گا۔ کچھ میرے بھائی مجھ سے بہت سے دن پہلے ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ میرے بھائی ہمیں کوئی ہونڈا سٹی آپ ماڈلز میں دکھائیں جو کہ بہت ہی نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں، ٹوٹل جینوئن کنڈیشن میں اویلیبل ہو۔ تو یہ میری گاڑی دکھانے کا مقصد ان بھائیوں کو گاڑی دکھانا ہے جنہوں نے اسپیشلی مجھ سے اس گاڑی کے بارے میں ڈیمانڈ کی تھی، اپ ٹو ڈیٹ ماڈلز کے بارے میں ڈیمانڈ کی تھی۔ یہ گاڑی میرے ان بھائیوں کے لیے ہے۔ تو گاڑی کی ہر چیز آپ کو میں بڑی ڈیٹیل سے دکھا دوں گا، ان سائڈ بھی آپ کو دکھاؤں گا، آؤٹ سائڈ بھی آپ کو اس گاڑی کا میں دکھا دوں گا۔ ٹوٹلی نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں یہ گاڑی اویلیبل ہے، انجن کے لحاظ سے بھی آپ کو ہر چیز میں آپ کو دکھا دوں گا، گاڑی کی ہر ڈیٹیل آپ کو میں دے دوں گا۔ ویڈیو کے اینڈ میں میرا کانٹیکٹ نمبر اور اس گاڑی کی ڈیمانڈ آپ کو مل جائے گی۔ جو میرا بھائی میرے اس چینل پر نیا ہے، میرے اس چینل کو پہلی دفعہ دیکھ رہا ہے، میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے نیکسٹ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے۔ تو چلیے شروع کرتا ہوں اس کے میں ماڈل سے۔ میرے بھائی یہ جو آپ کو ہونڈا سٹی نظر آ رہی ہے ڈارک گرے کلر میں، میرے بھائی 2014 ماڈل ہے۔ 2014 میں ہی اس کو لاہور سے رجسٹرڈ کروایا گیا ہے۔ کمپیوٹرائزڈ نمبر پلیٹس آپ کو اس گاڑی کی اویلیبل ہوں گی، آپ کو اس گاڑی کے ساتھ مل جائیں گی۔ تو کوئی بھی ڈاکومنٹس کے لحاظ سے اس گاڑی میں مسئلہ نہیں ہے، اوریجنل ڈاکومنٹس ہیں، فرسٹ اونر کے پاس یہ گاڑی ہے، اس کے اپنے نام پر ہے، آپ کو آپ کے نام پر ٹرانسفر کروا کے اس گاڑی کو دیا جائے گا۔ تو ڈاکومنٹس کے حوالے سے کوئی بھی مسئلہ وغیرہ موجود نہیں ہے۔ اب میں بات کرتا ہوں اس گاڑی کے ٹوکنس کے حوالے سے۔ میرے بھائی 2020 تک اس گاڑی کے ٹوکنز ٹیکس پیڈ ہیں، باقی آپ کو جو میرا بھائی خریدے گا وہ پیڈ کرواتا رہے گا۔ انٹیریئر آپ اس گاڑی کا دیکھیں، میرے بھائی ٹوٹلی جینوئن انٹیریئر ہے، آؤٹ سائڈ سے بھی ان سائڈ سے بھی گاڑی بالکل جینوئن کنڈیشن میں اویلیبل ہے۔ تو یہ میرے بھائی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس گاڑی میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی چینجنگز وغیرہ نہیں ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کمپیوٹرائز ہر چیز اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے۔ گاڑی میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی چینجنگز وغیرہ نہیں کی گئی۔ میرے بھائی اینڈرائڈ سسٹم پینل اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے۔ اے سی اس گاڑی کا ورکنگ کنڈیشن میں بہت ہی ماشاءاللہ بہترین اس گاڑی کا انجن ہے، انجن کے لحاظ سے بھی آپ کو میں گاڑی دکھا دیتا ہوں۔ پاور سٹیئرنگ، پاور ونڈوز، ہر چیز اس گاڑی کی ورکنگ کنڈیشن میں ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس گاڑی کی موٹرز وغیرہ بالکل اپنی پرفیکٹ ورکنگ کنڈیشن میں موجود ہے، کوئی بھی اس گاڑی میں کام ہونے والا نہیں ہے۔ ڈیجیٹل ساؤنڈ سسٹم اس گاڑی میں انسٹالڈ کروایا گیا ہے، بمپر ٹو بمپر یہ گاڑی بالکل اپنی جینوئن کنڈیشن میں موجود ہے۔ انجن آپ کو میں دکھا دوں گا، ساؤنڈ لیس اس گاڑی کا انجن ہے، انجن کے حوالے سے بھی کوئی کام ہونے والا نہیں ہے۔ اوریجنل ڈاکومنٹس ہیں، گڈ سسپینشن ہے اس گاڑی کی، کارپیٹ میٹنگ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے۔ سیٹ کورز اس گاڑی کے آپ کو میں دکھا دیتا ہوں، یہ جناب اس گاڑی کے سیٹ کورز ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں ہے۔ اس گاڑی کے سیٹ کورز میں بھی کوئی بھی مسئلہ وغیرہ موجود نہیں ہے۔ سینٹرل لوکنگ سسٹم اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے، ہاف سیلف سٹارٹ یہ گاڑی ہے، اس میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ موجود نہیں ہے۔ یو ایس بی، اوکس، بلوٹوتھ ہے، سب چیزوں کی سہولت اس گاڑی میں آپ کو موجود ملے گی۔ کمپیوٹرائزڈ نمبر پلیٹس اس گاڑی کی آپ کو اس گاڑی کے ساتھ اویلیبل ملیں گی۔ تو میرے بھائی اس گاڑی کا یہ انجن ہے، انجن کے لحاظ سے آپ اس گاڑی کو دیکھ سکتے ہیں، ٹوٹلی نیٹ اینڈ کلین ہے، انجن کے لحاظ سے بھی اس گاڑی میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، اپنی پرفیکٹ کنڈیشن میں ہے۔ ہوڈا اس کا اپنے ٹوٹلی جینوئن اپنے کلر میں موجود ہے، کہیں سے بھی اس گاڑی میں کوئی بھی کام وغیرہ ہونے والا نہیں ہے۔ زیرو میٹر گاڑی کی طرح یہ گاڑی اویلیبل ہے، جو میرا بھائی اس گاڑی کو خریدنا چاہے وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ تو چلیے اب میں بات کرتا ہوں اس کی ڈیمانڈ کے لحاظ سے۔ میرے بھائی اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے وہ ہے 16 لاکھ روپے، 16 لاکھ روپے اس گاڑی کی ڈیمانڈ ہے۔ جو میرا بھائی اس گاڑی کو خریدنا چاہتا ہے وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے، 0344-5886-227 یہ میرا نمبر ہے، آپ میرے اس نمبر پر مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اس گاڑی کو خرید سکتے ہیں۔ گاڑی ٹوٹلی جینوئن ہے، یہ جو آپ کو اس گاڑی کا پینٹ نظر آ رہا ہے یہ بھی ٹوٹلی جینوئن ہے، کہیں سے بھی اس گاڑی کو شوورڈ وغیرہ نہیں کیا گیا۔ کسی بھی گاڑی کی خرید و فروخت کے لیے آپ مجھ سے میرے اس نمبر پر بات کر سکتے ہیں، مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، جس قسم کی بھی آپ کو گاڑی چاہیے آپ مجھ سے کہہ کر خرید سکتے ہیں۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔